الجبار المتكبر الخالق الباري المصبر الغفار القهار الرزاق الفتاح الأليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العزيز الشكور العلي المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب البائس الحق الشهيد القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي الأول الآخر الظاهر الباطن الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد المقتدر المقدم المؤخر ذو الجلال والإكرام المكسب الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباكي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان الديان رب العالمين. قول الله صفات میں ایسا اور ذات میں دعویٰ کرتا ہے احد احد اکیلا واحد اس کا مطلب ہے ایک واحد ایک لیکن واحد کے ساتھ گنتی چلتی ہے واحد اسنان صدا ساروبا گنتی آگے جاتی ہے لیکن احد کے بعد اور احد سے پہلے کچھ نہیں یکتا فارسی زبان کا لفظ ہے یکتا احد پوری کائنات میں ایک لا شریک الا لا شبیہ الا لا نظیر الا لا مثیل الا لا مثل الا کوئی مثال کوئی نہیں کوئی شبیہ کوئی نہیں کوئی صورت کوئی نہیں یہ کون ہے یہ اللہ بھائیو اس اللہ کو راضی کر لو مختصر زندگی ہے پتہ نہیں کب موت آ جائے اپنے اللہ کو منا لو اپنے اللہ سے صلح کر لو وما تدری نفس بأی ارض تموت کوئی نہیں جانتا کب موت آ جائے کسی وقت زندگی کی شام کسی گلی میں ہو جائے کس کوچے پر ملک الموت آ کر روح نکال دے کس مقام پر ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے چند دن ہیں عزت سے گزارو اور عزت پیسے کی بات نہیں ہے سونے چاندی میں عزت نہیں ہے مال دولت میں عزت نہیں ہے بڑی گاڑیوں میں عزت نہیں ہے تجارت کو عزت مت سمجھنا سیاست عہدے کو عزت مت سمجھ لینا بھائیو بڑے گھروں کو عزت نہ سمجھ لینا عزت وہ عزت جو اللہ کے نزدیک عزت ہے وہ کیا ہے کہ انسان اللہ کو راضی کرنے والا ہو جھک کر چلنے والا ہو عاجز بن کے چلنے والا ہو مرنے مٹنے والا ہو موت کی تیاری کرنے والا ہو ہر پل تیار ہو جب اللہ کا بلاوا آئے میں حاضر ہو میں لبیک میں صادق میں اللہ پہ قربان میں اللہ کے لیے حاضر ایسی تیاری ہو یہ نہ ہو کہ موت کے لیے چھپتا پھر رہا ہو کہ کہیں موت نہ آ جائے بچ جاؤں کہیں سے بچوں پر بھائیو موت سے دنیا کی کوئی طاقت نہ تمہیں بچا سکے گی ان قریب موت آئے گی پتہ نہیں ہے کب آئے گی میری آپ کی عمر اوسطن عمر 60 سال کوئی 70 سال یا 80 سال نئی نسل تو شاید 50 سال بھی کراس نہ کرے لیکن موت سے بچے گا کوئی نہیں اس کے میرے بھائیو سب سے درخواست کر رہا ہوں کہ اس دنیا کو اس کے رنگینیوں سے اس کے زیب و زینت سے اس کے فیشن سے اس کے لباس سے اس کے عہدوں سے اس کے جلووں سے اور اس کی کھنک اور چمک اور رمک سے دھوکا نہ کھانا یہ دنیا عارضی سا جہان ہے یہاں سے بڑے بڑے لوگ چلے گئے دنیا بنائی تہ خاک چلے گئے اسکندر یونانی ہمارے ٹیکسلے تک آیا 33 سال کا نوجوان جو کی عمر ہے 33 سال میں 40 سال ہو گیا ہوں ابھی لگتا ہوں بچے ہیں آپ لوگ سمجھیں گے یہ چھوٹا سا لڑکا ہے نوجوان ہے 40 سال میں پتہ نہیں چل رہا اور وہ 33 سال کا نوجوان اور دنیا فتح کرنے نکلا ہے
اور تیسرے نمبر پر دنیا کا فاتح، تیسرے نمبر پر اسکندر یونانی جیلم تک آیا ہے۔ اور یہ ساری جو کلاش والے لوگ ہیں، یہ آپ جو چترال آگے والی کلاش ہے، اور سارے لوگ ان کی نسل میں سے ہیں۔ ان سب کی آنکھیں نیلی ہیں، عجب آنکھیں ہیں، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے ہم دیکھ نہیں سکتے۔ میں وہاں گیا ہوں، ان کی نظروں میں نظریں نہیں ملائی جاتی تھی، خوفناک آنکھیں ہیں۔ یہ سب لوگ اس کی نسل سے ہیں، لیکن 34-33 سال کا نوجوان دنیا فتح کرنے نکلا ہے، اور جب پہنچتا ہے بغداد، عراق کا شہر بغداد، وہاں نمونیا بخار ہوا، نمونیا ایروز ہوئی جاندہ ہے۔ یہ کرونا اس سے تھوڑا سا اوپر کا درجہ ہے، 5% کرونا آگے نکل گیا ہے۔ یہ پرانا نمونیا اسی کو کرونا کا تھوڑا سا آگے نکل گیا ہے۔ اور اس بیماری سے کتنے لوگ متاثر ہوئے، میں خود اس سے نکل کے آیا ہوں۔ کیا بیماری ہے؟ نمونیا، چھوٹا سا بخار۔ ہمارے بچوں کو بھی سردیوں میں ہو جاتا ہے، بڑوں کو ہو جاتا ہے، اس میں کیا موت چھپی ہوئی تھی؟ لیکن نہیں، نمونیا بخار ہوا، علاج بھی چل رہے تھے، آنکھوں سے موت جب دیکھی تو پکار اٹھا، کوئی ہے جو ساری دنیا جو میں نے فتح کی ہے اس کو مجھ سے لے لے، اور مجھے میرے شہر مقدونیا، عراق، آگے اردن شام، اور پھر آگے مقدونیا، کوئی ہے جو مجھے مقدونیا پہنچنے کی مہلت دے دے اور یہ ساری دنیا مجھ سے واپس لے لے۔ پر موت نے ایک سیکنڈ کے لیے مہلت نہ دی۔ الموت لیس من الفوت، حضرت علی رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے، موت سے دنیا کی کوئی طاقت تمہیں بچا نہیں سکتی، جتنا بھاگو گے موت پنجے گاڑے گی۔ اس لیے میرے بھائیو، اس دنیا میں ایسے رہو جیسے مسافر ہوتا ہے۔ میں آپ کو ضرورت سے منع نہیں کر رہا ہوں، اگر اللہ نے دنیا دی ہے تو نعمت ہے، آپ ذمہ دار ہو، اللہ کا انعام ہے، آپ کو کوئی عہدہ مل گیا ہے، اللہ کا انعام ہے، آپ کے پاس اچھی دولت ہے، اللہ کا انعام ہے، آپ کے پاس اچھی سواری ہے، اللہ کا انعام ہے، اعلیٰ لباس ہیں، اللہ کی طرف سے انعام ہے۔ لیکن صورت انعام کی اس شکل میں ہوگی جب یہ سب چیزیں تمہیں اللہ سے دور نہ کر رہی ہوں، اللہ کے قریب کر رہی ہوں، تو پھر یہ سب انعام ہے۔ اور اگر دنیا موجود ہے اور اللہ سے دوری ہے، تو پھر میرے نبی نے فرمایا، فہوا استدراج، یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے، ان قریب میرا اللہ اس کی رسی کھینچے گا اور اس کو برباد کر دے گا۔ لہذا بھائیو، دنیا کماؤ ضرورت کے مطابق، اللہ دل میں بٹھاؤ، اللہ کے حکموں کو زندہ کرو، ایسا نہ ہو کہ دنیا کے مصروفیات اللہ سے دور کر دیں۔ اذان آئے اور میں بے قرار نہ ہوا تو اس کا مطلب ہے اللہ کو نہیں جانتے، دکان کو جانتے ہیں، ذمہ داروں کو جانتے ہیں، اللہ نے بلایا کوئی پرواہ نہیں، نہ بوڑھا اٹھا، نہ جوان اٹھا، نہ عورت مصلے پہ آئی، نہ بچے کے کان میں جو رہیں گی، کوئی نہ مسجد کو گیا، تو کیا یہ اللہ کا تعارف ہے؟ نہیں نہیں، یہ اللہ کو نہیں جانتا، تھوڑا سا بڑا ذمہ دار بلا لے تو یہ اٹھ کر سب کو بتاتا ہے، آج میں فلاں ذمہ دار کے پاس گیا تھا، آج ڈی ایس پی نے مجھے بلایا تھا، اور تم اپنے شاہ جی باؤ سلطان والوں کو مل کے آ جاؤ، جو کوئی ایم پی ایم این اے ہیں، تو آپ لوگوں کو بتاؤ گے آج مجھے انہوں نے بلایا تھا، آج میری ان سے میٹنگ تھی، آج فلاں سے میٹنگ تھی، اور اللہ بلائے میں نہ جاؤں، اس سے بڑا بھی کوئی صدمہ ہے، اس سے بڑی بھی کوئی ہلاکت ہے کہ بادشاہوں کے بادشاہ نے بلایا، ہیا علی الصلاح، نماز پہ آ جا، ہیا علی الفلاح، کامیابی کی طرف آ جا۔ الصلاۃ خیر من النوم، ارے میرا بندہ بس کر دے، بستر کو چھوڑ دے، میرے پاس آ جا، آج دن کا آغاز کر میری ملاقات کے ذریعے، میں نہ گیا، اس سے بڑا بھی کوئی باغی ہے، یہ بغاوت اپنے ساتھ ہے، اللہ کو کیا فرق پڑتا ہے، یہ ظلم اپنے ساتھ کیا جاتا ہے۔